سیالکوٹ تو ہمیشہ زندہ رہے۔ سیالکوٹ کا نام پوری دنیا میں جانا جاتا ہے، کہیں بھی آپ سیالکوٹ کا نام لیں تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ میں سیالکوٹ کو نہیں جانتا یا میں سیالکوٹ کا نام نہیں سنا۔ یہ پاکستان کا امیر ترین شہر ہے، یہاں پہ بہت زیادہ امیر لوگ ہیں، غریب بھی ہیں، لیکن امیر جو ہیں وہ اتنے امیر ہیں کہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ بڑا صاف ستھرا ہے یہاں پہ، یہ جو چوک ہے بہت اہم ہے، اور یہ جو پٹرول پمپ ہے آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ کبھی چھپڑ ہوا کرتا تھا۔ یہ جو سڑک یہ میں دکھا رہا ہوں اس طرف میں، یہ سڑک کبھی کچی سڑک بھی نہیں ہوا کرتی تھی، پنجابی میں کہتے ہیں بنا، تو ایک کچی سی تھوڑی سی سڑک تھی، یہاں سے ہم پیدل گزرا کرتے تھے اپنی ایف ایس سی کے دوران، تو یہ بالکل نہیں ہوا کرتا تھا۔